बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 अप्रैल बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे शरीफ माफिया के ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाइयाँ शुरू हो गई हैं। रात क्या बड़ा ऑपरेशन हुआ है, उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर आज समाअत हुई है लाहौर हाई कोर्ट में, उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे कैप्टन सफदर के ख़िलाफ़ जो बड़ी कार्रवाई शुरू हो गई है नैब लाहौर की तरफ से, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। इसके अलावा जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा साहब की नज़रसानी की दरख्वास्तों पर भी पेशरफ्त हुई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और जो 62 करप्ट अफसरान के ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाई हुई है और आज वज़ीर आज़म इमरान खान जब लाहौर में आए हैं तो IG इनाम गनी ने जो रिपोर्ट सबमिट करवाई है, उसके बाद ये वो हैं जो आज भी शरीफ माफिया को नवाज रहे थे या उनकी ग़ुलामी कर रहे थे, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हुई हैं। वो सारी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम शुरू कर लेते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई और उसमें मौक़िफ़ ये अख्तियार किया गया कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने 4 अप्रैल को कौम से बात करते हुए और टेलीफोन कॉल्स लेते हुए अवाम की, जब ये सवाल पूछा गया करप्शन के हवाले से और करप्ट माफिया के हवाले से, एक सवाल पूछा जाता है और उसके जवाब में वज़ीर आज़म इमरान खान एक बात करते हैं और वज़ीर आज़म इमरान खान ये कहना चाहते हैं कि हम कोशिश बहुत करते हैं, लेकिन जैसे नवाज शरीफ की हमने 7 अरब रुपए की इंडेमनिटी बॉन्ड मुकर्रर किया था कि वो इंडेमनिटी बॉन्ड दे और फिर जाए, लेकिन साथ ही अदालतें हमारी उसको बाहर भिजवा देती हैं या उसको उठाकर बाहर बिठा देती हैं। तो ये जो है ये इसके ऊपर एक जो है वो दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी और ये चांडियो एडवोकेट साहब हैं जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लैर्स विंग के मेंबर हैं, उन्होंने ये दरख्वास्त फ़ाइल की थी। उस पर आज उसी ऑनरेबल जज ने समाअत की है जिसने 50 रुपए का स्टाम्प लेकर नवाज शरीफ को बैरून मुल्क भिजवाया था। अली बाकर नजफ़ी साहब ये 2 रुकनी बेंच के सरबराह थे और जो उन्हीं के पास आज इस तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत हुई है। लास्ट डेट पर तैयारी नहीं थी और पिटिशनर को कहा गया था कि वो तैयारी करके आएँ। आज जब सारे आर्गूमेंट्स हुए तो अली बाकर नजफ़ी साहब ने आखिर में ये फरमाया कि आप उस वीडियो को अदालत में पेश करें, अदालत में वो चलाई जाएगी, वो सुनी जाएगी और उसमें अगर कोई ऐसी बात होगी तो फिर उसके बाद हम जो है वो पैमरा को नोटिस करेंगे या सेक्रेटरी वज़ीर आज़म को नोटिस करेंगे। अगर उसमें कोई बात नहीं होगी तो हम उस पर नोटिस जारी नहीं करेंगे। अब 14 अप्रैल को इस वीडियो को पेश किया जाएगा और वीडियो को पेश करने के बाद इस तौहीन अदालत की दरख्वास्त का डिसीजन होगा। एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है इसको हम कहते हैं एक मुस्बत तनकीद करना, और इदारे दूसरे इदारों के हवाले से मुस्बत तनकीद करते रहते हैं। जैसे हमारी ऑनरेबल अदालतें सारा दिन हुकूमत के जो कंडक्ट है, वज़रा का कंडक्ट है, डिपार्टमेंट्स का कंडक्ट है, IG पंजाब है, जो चीफ़ सेक्रेटरी है, कमिश्नर लाहौर है, ये रिमार्क्स आते रहते हैं और ये नहीं कहा जा सकता कि बात नहीं की जा सकती या मुस्बत तनकीद नहीं की जा सकती। तो मुझे नहीं लगता कि इस केस के अंदर कोई ऐसी बात है कि वज़ीर आज़म इमरान खान को नोटिस जारी हो। देखते हैं कि अब 14 अप्रैल को इस पर क्या मामला आता है। जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा साहब की जो नज़रसानी की दरख्वास्तें थीं, एक तो काजी फ़ैज़ ईसा साहब की तरफ से ये था कि लाइव चलाया जाए, मैं जो बोलूँ पूरी कौम सुने। एक वो दरख्वास्त थी, उसका फ़ैसला महफूज हुआ है। साथ ही जो उनकी नज़रसानी की दरख्वास्तें हैं उनको 13 अप्रैल के लिए फ़िक्स कर दिया गया है। 13 अप्रैल को फुल कोर्ट बेंच जो इन नज़रसानी की दरख्वास्तों पे, जिसमें काजी फ़ैज़ ईसा साहब की दरख्वास्तें हैं, सरीना ईसा की दरख्वास्तें और बार कौंसल्स की दरख्वास्तें जो समाअत की जाएंगी और देखा जाएगा कि आया ये जो मामला है काजी फ़ैज़ ईसा साहब की जो नज़रसानी की दरख्वास्तें हैं और जो मामला FBR को भिजवाया गया वो दुरुस्त था या गलत था। और मुझे लगता है कि ये 5 से 6 तारीख़ों में या डेट ऑफ हेयरिंग्स में ये मामला अपने मंतकी अंजाम तक पहुँच जाएगा। और अगर नज़रसानी की दरख्वास्तें खारिज होती हैं तो FBR की रिपोर्ट पहले पड़ी है, जो रजिस्ट्रार हैं सुप्रीम कोर्ट के, जो कि सेक्रेटरी होते हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के, तो वो इस पर फिर आगे कार्रवाई शुरू कर देंगे। दूसरी तरफ हम देखते हैं, आप निहाल हाशमी को देख लें। निहाल हाशमी ने भी गद्दारी की थी और रियासत के ख़िलाफ़ गलत अल्फाज इस्तेमाल किए थे, रियासत के ख़िलाफ़ गालम गलूच किया था। तो वो उनकी जो पार्टी रुकनीत है पहले ख़त्म कर दी गई थी, ड्रामा किया गया था। आज एक गद्दार की लाहौर हाई कोर्ट से जब चित्रोल होती है तो वहीं पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने घटियापन का मुजाहरा किया है और निहाल हाशमी की जो रुकनीत, जिसको इस बुनियाद पर ख़त्म किया गया था कि उसके जो अल्फाज थे या जो उसके रिमार्क्स थे या जो उसका वो बयानिया दे रहे थे, नून लीग ने कहा था कि वो हमारा बयानिया नहीं है, क्योंकि अब नून लीग ख़ुद उस बयानिए पर आ चुकी है और अब उन लोगों को अप्रिशिएट किया जाता है या उनको मज़ीद थपकी दी जाती है जो रियासत और रियासती इदारों के ख़िलाफ़ बकवास करें।
اس لیے نہال ہاشمی کو بھی اب دوبارہ سے جو ان کو اپنے جو رکنیت ہے ان کی پاکستان مسلم لیگ نون کی ان کو بحال کر دیا جاتا ہے مسلم لیگ نون کی طرف سے۔ کیپٹن صفدر کے خلاف جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آمدن سے زیادہ اثاثہ جات کی انکوائری ہے، اس میں ان کی بیوی، ان کے بیٹے، ان کے والدین سب کے خلاف جو ریکارڈ ہے وہ طلب کیا ہوا تھا، وہ ریونیو ریکارڈ تھا وہ بھی آ گیا، ایل ڈی اے نے بھی ریکارڈ جمع کروا دیا۔ اس کے علاوہ جو باقی اتھارٹیز تھیں، ایف بی آر نے بھی، اسٹیٹ بینک نے بھی، سب نے کیپٹن صفدر، ان کی بیوی مریم نواز، مریم صفدر اور جو بیٹے ہیں اور بیٹیاں ہیں سب کے خلاف ریکارڈ نیب کے پاس جمع ہو گیا۔ اب نیب نے ایک اگلا کام کیا ہے، کیونکہ نیب اب اس انکوائری کو کمپلیٹ کرنا چاہتا ہے جس کے اندر مریم نواز بھی ملوث ہے، اور یہ پوری فیملی کیپٹن صفدر اور مریم نواز کے خلاف آمدن سے زیادہ اثاثہ جات کا کیس ہے۔ اس میں کیونکہ 15 اپریل کو ضمانت کی درخواست پر، کیپٹن صفدر کی ضمانت کی درخواست پر سماعت ہونی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، تو نیب اس سے پہلے اپنا جو ورک ہے وہ مکمل کرنا چاہتا ہے۔ اس لیے نیب لاہور نے آج پشاور نیب کو بھی، راولپنڈی نیب کو بھی اور باقی جو نیب کے مختلف جو سب آفیسز ہیں ان کو خط لکھا ہے کہ کیپٹن صفدر کے خلاف جو کیسز ہیں، جو ان کے خلاف ڈاکومنٹس ہیں، جو ڈیٹیلز ہیں وہ جمع کروائی جائیں تاکہ لاہور ہائی کورٹ میں وہ جواب کے ساتھ جمع کروا کے وہاں پیش کی جا سکیں اور لاہور ہائی کورٹ میں بحث کی جا سکی۔ تو اب 15 اپریل کو دیکھتے ہیں کہ کیپٹن صفدر کے خلاف یہ جو سارے معاملات ہیں تو کیا نیب یہ سارا ریکارڈ عدالت میں جمع کرواتا ہے، نہیں کرواتا، اور کرواتا ہے تو اس کے بعد کیپٹن صفدر کی درخواست ضمانت کا کیا بنے گا، کیونکہ یہ وہی آنریبل بینچ ہے جو اس کے اوپر سماعت کرے گا۔ 13 اپریل کو اس کیس میں سماعت ہونے جا رہی ہے شہباز شریف کی درخواست ضمانت پر، 14 کو خواجہ آصف کی ضمانت پر ہے، اور 15 کو ہی جو ضمانت ہے وہ ہے کیپٹن صفدر کی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ 3 دن ہیں، وہی ایک بینچ ہے جس نے رانا ثناءاللہ کی درخواست ضمانت منظور کی ہے، تو یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں سی سی پی او لاہور کی طرف سے۔ سی سی پی او لاہور نے اور آئی جی پنجاب نے بڑا ایکشن لیا، اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بڑا دبنگ ایکشن تھا، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 34 کرمنلز کے خلاف کارروائی کی گئی تھی، جو پولیس افسران تھے، اس میں ایس ایچ اوز بھی تھے، ڈی ایس پی بھی تھے، سب انسپیکٹرز بھی تھے، مختلف رینک کے لوگ تھے جن کے خلاف یہ کارروائیاں ہو رہی تھیں، اور انہی میں ایک جو کارروائی تھی اور ایک جو معاملہ تھا وہ تھا اس کے خلاف جو کرپشن کے خلاف۔ اب کرپشن کے خلاف جن لوگوں کے خلاف کارروائیاں شروع کی گئیں وہ ایک ہی دن میں 62 پولیس افسران، اور یہ جو پولیس افسران ہیں یہ سارے ہی ایس ایچ اوز ہیں، اس میں 7 فیصل آباد کے ہیں، 14 فیصل آباد کے ہیں، 7 لاہور کے ایس ایچ اوز ہیں، 4 شیخو پورہ کے ہیں، پھر 2 گجرانوالہ کے ہیں، ننکانہ صاحب کے ہیں۔ یہ پوری ایک لسٹ ہے جس میں ایک ہی دن میں 62 کرپٹ افسران کو فارغ کیا گیا، اور یہ سارے ایس ایچ اوز تھے، اور ان کو فی الفور کام سے روک دیا گیا اور ان کو الگ کر دیا گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتنی بڑی کارروائی ہے کرپٹ مافیا کے خلاف کہ یہ اب ان کی نیندیں حرام ہو گئی ہیں، اور آج آئی جی پنجاب نے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات بھی کی اور ان کو یہ ڈیٹیل بھی جمع کروائی ہے کہ کیسے ان 34 کرمنلز کے خلاف جن کے خلاف ایف آئی آریں تھیں، اور کیسے ان جو 62 ایس ایچ اوز ان کے خلاف کارروائی کی ہے۔ تو وہ رپورٹ بھی آج وزیر اعظم عمران خان کو پیش کی گئی ہے۔ ساتھ سی سی پی او لاہور نے آج وزیر اعظم عمران خان کی لاہور آمد پر ان کو تحفہ دیا ہے، اور آج ایک بڑا آپریشن کیا گیا ہے، اور یہ آپریشن تھا منشا بم اور ان کے بچوں کے خلاف۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جیسے کھوکھر برادران اور کھوکھر پیلس اور اس کے آس پاس کی جو زمین تھی اس کو واگزار کروایا گیا تھا، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ تیفی برڈ سے بھی ساری جو قبضہ تھا وہ واگزار کروا لیا گیا تھا۔ اب رہ گیا تھا منشا بم، اور اس سے مختلف جو پہلے قبضے لے لیے گئے تھے۔ جو بڑا قبضہ تھا یہ 40 کنال پر تھا، یہ سرکاری زمین تھی، سرکاری زمین اور اربوں روپے کی مالیت کی یہ زمین تھی۔ منشا بم اور اس کے بیٹوں نے جو اس پر عارضی ٹھیلے لگوا کر وہ بھتہ لیتے تھے، پر منتھ ان سے کرائے کے نام پر بھتہ لیتے تھے، عارضی ٹھیلے لگواتے تھے، اور کوئی ان کے خلاف نہیں بولتا تھا۔ منشا بم ایک دہشت کی علامت سمجھے جاتے تھے لاہور میں۔ تو آج ان کے خلاف 40 کنال زمین واگزار کروائی گئی ہے، اور ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ پہلے ان کے بیٹے پہلے گرفتار ہیں، جبکہ منشا بم خود بھاگے ہوئے ہیں، وہ مفرور ہیں، ان کو بھی گرفتار کرنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر نے پریس کانفرنس کیا، اور غلام محمود ڈوگر نے لاہور کے مکینوں کو یہ خبر سنائی ہے کہ قبضہ مافیا سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بدماشوں سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، پولیس آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ پولیس ایک قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن کر کے
قبضہ کی ہوئی زمین، چاہے وہ سرکاری زمین ہوگی یا پرائیویٹ زمین ہوگی، اس کو واگزار کروائے گی اور بڑی کارروائیاں کرے گی، کوئی معافی نہیں دے گی، کوئی کسی طریقے سے ان کے لیے کوئی سافٹ کارنر نہیں رکھا جائے گا اور ان کے خلاف کارروائیاں ہوں گی۔ صرف ایک ریکویسٹ کی گئی ہے پوری قوم سے کہ آپ لوگ ہمیں انفارم کریں، آپ ہمیں بتائیں ضرور کہ آپ کا یا آپ کے کسی جاننے والے کی کسی پراپرٹی پر قبضہ کیا گیا ہے۔ سی سی پی او لاہور کے دروازے کھلے ہیں، سی سی پی او لاہور آفس میں آ کر آپ اپنی کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں، آپ سی سی پی او لاہور سے ڈائریکٹ مل سکتے ہیں دفتر میں آ کے، لیکن قبضہ مافیا کے خلاف ہمیں ڈیٹیلز دیں تاکہ ہم ان لوگوں کو بالکل ہمیشہ کے لیے لاہور سے بھگا دیں اور ان کا خاتمہ کر دیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کو نہ صرف اپریشیٹ کیا ہے بلکہ جو قبضہ مافیا کے خلاف رپورٹ سبمٹ کروائی گئی تھی اور جو منشیات فروشوں کے خلاف رپورٹ سبمٹ کروائی گئی، جو اسلحہ غیر قانونی ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف رپورٹ سبمٹ کروائی گئی، وزیر اعظم عمران خان کو وہ پیش کی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان نے سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کو شاباش دی اور کہا کہ آپ جس طریقے سے کارروائیاں کر رہے ہیں، مجھے امید ہے کہ لاہور سے بہت جلد کرائم ختم ہو جائے گا اور یہ جو معاملہ ہے یہ سارے کا سارا جو ہے وہ پرامن ہو جائے گا، پورا شہر پرامن ہو جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں سارے معاملات میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔